ہم یہاں ایک مسجد کے قریب میں ظہر کی نماز کی ادائیگی کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور ہم نے یہ وضو خانہ دیکھا جو آپ دیکھ رہے ہیں. دو نل کے ساتھ ایک ٹنکی لگی ہوئی ہے. یہ یہاں کی جنگلوں کی مسجد کا وضو خانہ ہے, لیکن یہاں کے مسلمانوں کی ایمانی حرارت مسجدوں کی تعمیری شکل میں نظر آئی. اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کو مزید قوت عطا فرمائیں. اور الامداد والے بڑے منظم طریقے سے جنگلوں کے علاقے میں مقامی لوگوں کی آرگنائزیشن کے واسطے سے پہنچتے ہیں. بہت منظم نظام ہے. اللہ تعالیٰ تمام کی خدمات کو قبول فرمائے.